وارثین کا انٹرویو لینے کا ایک سلسلہ میں نے شروع کیا ہوا ہے. اس وقت اس شہید کے پاس میں آیا ہوں، علی موسیٰ ولد صفدر، تو ان کے گھر پر آیا ہوا ہوں. ابھی ہم اندر جائیں گے، ان کے وارثین سے آپ کو ملاقات کرائیں گے. تو آئیے ناظرین. السلام علیکم. Cin, tiga tadi minta apa cinju? Wajib tali na. Ya mesti bui na. Acha, na lu suyo. Ni tadi oh zeri ju. Waalaikumsalam. Cin wo minta apa cin? Acha. Ye waalaikumsalam minta apa cin? Acha, इधर बाहर से शायद दीदी का अंधेरा आजू, अना बाहर सो लेती ना. ये دي قرب يعني ये अच्छा ले वो इतने गावली इन सो भी शोधा को निगाह से इंट्रीटिंग लेता वो नंगाले को इतने आता सा. अच्छा जो गाना ले शहीद सो भी बार ज्ञान सो भी बाजू ज्ञान शहीद सो को सो बा वो नंगा इधर से ना बतल दियो भी बा वो ना या अलमुसी सलमा वो है ना बरमू है ना जो. अच्छा जो और यहाँ से इतना सिंगाला मामूल दी सोफी वाकन चिकज़र जो और अद्दे वाले ताला पाक फौज तरफ ना गवर्नमेंट तरफ ना अच्छी मराद तो और दूसरे इताला गवर्नमेंट ला अच्छी मुतालबत पाक फौज ला अच्छी मुतालबत दोन चिकिता नाजरीन नज़र. और उसके अलावा यहाँ सामने स्कूल सामने थी मैट्रिक से थी ना. और यहाँ से गुई तो ना यहाँ से मैट्रिक से रहता जो. अच्छा जो माशाल्लाह इतना गामद माशाल्लाह तालीम दर नाजू. और यहाँ से मुख्तसर से नहीं नाजरीन देशो भी वाकई चीज़ें जो दो वाले इतनी चीज़ जज्बात देता दूसरी चीज़ जज्बात हो और इतनी मुतालबन नाजरीन नजर जैसे अस्सलाम वालेकुम. मैं आवादी कना खेर जो पहुंच ला जरूरत सो से खेर जो दे कना खेरे मरीज मुख्यो में सो से वापिस ओन ये पिवाला दे का सेला पोसे आवादे का रूटी का नाने देकर पता मवा जामा चिखट फिंसु जो दे कना 3 दिन लाबा दे न थोप से क्यों फिंजू और देन आबा अर्गा लिखो फिंजू आया ट्रेस लड़गन फिंपा जो आता शहीद सो फिंपा दोसे यहाँ लोहर थन में लोहर सोचे दासन तक नहीं मवायत और ngayon na po sa ferale ju ngayon na po sa indad der go set ngayon na no shargo ju ana ngai fu ni mon sunse ju ngai la di ga mayang burhan met pa ju ana dose ita ngai मूसा ने जो एक कुर्बानी दी है मुल्क की दिफा में, अल्लाह ताला वो कबूल फरमाए और उसको सबसे जो बुलंद दर्जा है जन्नत में वहाँ पे उनको जगह नसीब फरमाए. आमीन. पाक फौज को मूसा अली पे उसकी ख़ानदान पे और पूरे गांव के जो आप लोग हैं, आप में से बहुत सारे रिश्तेदार भी होंगे, वैसे भी गांव के भी होंगे, आप सब पे फ़ख्र है कि आपके बीच में से ऐसे बहादुर सपूत भी हैं जो पाक फ़ौज के साथ शाना बशाना फॉरवर्ड एरिया में जाके इन्होंने कुर्बानी दी है. हम मूसा की कुर्बानी की कदर करते हैं. मूसा ने पूरी कौम को, सिर्फ इस गांव को नहीं, पूरी कौम का सर फख्र से ऊंचा कर दिया, बुलंद कर दिया अपनी कुर्बानी से. बाकी जो डेड बॉडी है वो हमने घर में ही बताया है. तो वो हम कल भी मैं और कमांडर साहब दोनों हेली पे वहाँ पे गए थे, तो वहाँ पे कुछ मुश्किलात हैं. इस वक्त भी वहाँ पे वो स्लाइड्स आ रही हैं, तो हमने थोड़ा सा काम रोका हुआ है. तो इंशाल्लाह ताला हमारे लोग तैयार बैठे हैं. वहाँ पे साथ ही बिल्कुल 500 मीटर पे हमारी पोस्ट भी है, वहाँ पे हमने पार्टी पहुँचाई हुई है. वहाँ पे सिर्फ वो वेट कर रहे हैं हमारे आर्डर्स का. इंशाल्लाह ताला हमारे पास, बाकी आपको पता है हमारे पास वो डॉग्स भी होते हैं, कुत्ते भी होते हैं, वो फ़ौरन ढूंढ लेते हैं. तो हम वो सारी चीज़ अरेंज की हुई हैं. तो इंशाल्लाह फ़र्स्ट अपॉर्चुनिटी में हम उसकी डेड बॉडी रिकवर करेंगे और इंशाल्लाह ताला गांव में उसको पूरे एजाज़ के साथ इंशाल्लाह ताला उसको दफनाएंगे. बाकी जहाँ तक शहीद की फैमिली का ताल्लुक है, वो आज के बाद से हमारी फैमिली है. नाजरीन, ये वो नौजवान है मुबारक अली, इनका बड़ा भाई भी शहीद हुआ है 2019 में. एक बीमार फौज को, एक बीमार फौजी को रेस्क्यू करने गया था, वो वहाँ पे शहीद हुआ है.
تو میں ان سے پوچھوں گا، اس کا مختصر سے آپ واقعہ سنائیں اور آپ کا مطالبہ ہمارے ناظرین کو بتائیں. کاکا 23 صفحے بھی کھیل پاجو 2019 انجو خدا یونٹ پر ذمہ دار جیسے کھیل پا دے والا کو سال 2 سال کو بھی لازم ہو ہائی کورٹ بن خدا گوشت سے گئے 2000 نہ کو مت مازر با ہر چیز کے تیار سن لا دیکھ سن گندو کیوں گندے جگلا کھون لا دے مریض حاجی بیچ کے یوتا دین خوشار کو دیکھو مسوس لوس اوز امبوش ماتون ما انا حجبین گاین بار اٹر دیا کروے سنیت اور رخصان زن دین گن پہ نہ سلیٹ ہو سے خوشار کو شہید سن ورنہ خوشار کو لسان ایک تو غازی معذور خدمت اور معذور بندہ اور دے والا ہمارے کاکا سے شہید نے سو پھر خوشار کو لسان چاند تھپ ہمت اور پروبند سنتے جو سنتے بھون سنتے اور نہ پہ بریگیڈ 323 بریگیڈ کمانڈر سو پھر اٹلی بریگیڈ سو پھر کتی چی پریشانہ چی دکھ دارت سونا میں تیار ہوتے پھر وانا کچھ عرصے پر یہ وہ آپ آیا ہے بلان چاہ باتاں دے بالا دی لس پو ٹھنڈا ون سو سے ہم اپنا علی چاہیں پمت لیکن یہ فورنولا جیسے سافریکٹ میں نہیں ہوتا فوجی طالبانا بالکل جی وانا کولا تمغہ شجاعتی سافریکٹ یہاں اچھا تمغہ شجاعت اور کو سن دے جان چادو خود دن بہادری بھی ایسے یہاں سو موا خود کا فوج بیمار فوجیلا حالانکہ دیور برف تو ادا چھتن دو بدا چھتن دوک سے کو ماجیک وا بھائینا فوج پاکستان خدمت بھی دے خوان کوری جان بہادلی ایسے دے سو سے اچھا دے ریسکی بھی بیمار فوجو خود بچائے سو بھی بیمار کو بچائے سو بھی خوان شہید سو بھی یہ بہت بڑی بات ہے. اچھا دولی دی مطالبہ یعنی تمغہ شجاعت اور بالکل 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 رسیت پنجو 323 بریگیڈ ساندے والا وعدہ ویسپا کی ہر چیز نہ دکھ درد کا بھی مل تیار دے سکتا ایک تو بول نوکری میں دے سکتا فل نوکری میں دے سکتا سنج ونا کسی شادی سونا مہربانی سونا رے بالکل داروں سے انشاءاللہ فوج خدمت چی اور گوزنا تیار بالکل. ناظرین آپ نے سنا مبارک علی کا اس کا جو جوان مردی جو حوصلہ. ناظرین کا مطالبہ ہے ان کا بڑا بھائی بھی شہید ہوا ہے. ناظرین ایک بہادری انہوں نے ایک آگے پوز بھی نکالا ہے بہت بڑی ایک بہادری انہوں نے جان نثاری دکھایا ہے لہٰذا ان کا مطالبہ ہے کہ ان کو تمغہ شجاعت دیا جائے. گورنمنٹ لنگائی سی ہو بھی جو گزارش بھی جو غیلا دی تمغہ جرأت کو غیل تھور سے جو اچھا ویسے کی آتی واقعہ جی خواہاں یوں نے چین بجو سرمائن بجو غیاتا سرمائن بجو غیاتا مرسیا خان بہا خان بجو شکت پوسا علیہ احمد بجو ونام شعباس بجو غیاتا مرسلات بجو اور مسجد پہ 12 سال سے داری اردو سے مسجد کو مکمل بجو غیلا یوت پہ بجو موچ کر بجو دیمی موسا کل جو گانے غیلا دیمی فوج اوزر ورنہ غیاتا فوج شیطا سو لازویا سو ماشاءاللہ پہلا سو بن پاجو پہلا سو سے غیل مچا سو بن پاجو لام تان او بن سو جو غیل دو سا مزو سو بن پاجو لام این جو پوش پھی بن سو پانچ گھنٹے لام یت بن سو جو 2 گھنٹے لام پھی دو غیلا تصویر میں سے جو موبائل فی سے جو اور افیسر کون سا نمبر سو سے ساتھ چاہتے ہو جو ورنہ غیل دو سے فوج پاکستان لنگایا تسی جان قربان بیس پنجو وانا غیل اسا گورنمنٹ طرف سے ناشون چی امداد ضرورت ہے یہ مہربانی جو انشاءاللہ غیل چی بے سنگایا اتی جائز حق تھور گسی جو باقی شہید پولنا تھوید دے جو غیل تاہل ٹی وی تھونے جو وانا کھول تھوڑی حق غیل سے تھور گسی جو یہ انشاءاللہ دھینے. ناظرین یہ دیکھا شہید کے وارثین اور ان کا مطالبہ بھی آپ نے سنا ان کا جذبات بھی آپ نے سنا. ناظرین ان کا کہنا ہے کہ ہمارے والد صاحب کو تمغہ شجاعت ملنا چاہیے کیونکہ انہوں نے ایک بہادری کر کے آگے صف میں جا کے آگے پوسٹوں پہ جا کے ایک بہت زبردست ایک اپرچونٹی ایک پوسٹ بھی نکالا تھا. ناظرین میں ان کے کیا جذبات بیان کروں میں ایکسپلین نہیں کر سکتا. ناظرین ان کے چھوٹے چھوٹے مطالبات ہیں کہ ایک نرسنگ کے کورس کی ہوئی ان کی بیٹی نے اس کو ایک سیٹ دیا جائے. ناظرین ان کے خون کو الگ نہ کیا جائے. ان کی جو مراد دوسرے شہداؤں کو دی جاتی ہیں خدا کے لیے وہی مراد
çizgini de tokçutuma ona yüzgini masam ne bu ya ziziye ha ben abetse se kapase tomana